बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अब्दुर्रहमान खान और मैं साइंस ऑफ फिटनेस चैनल की तरफ से आज का होस्ट हूँ। आज हमारा टॉपिक है न्यूट्रिशन के बारे में, जो कि यहाँ पे हमारे साथ डॉक्टर इसरा नूर साहब भी बैठे हैं, जो कि HMC के कोरोना OPD के इंचार्ज भी हैं, और यहाँ पे हमारे साथ आमिर हैदर जूनियर, जो कि मिस्टर जूनियर यहया क्लासिक भी है, और जूनियर KPK जूनियर पाकिस्तान गोल्ड भी रह चुके हैं। तो मेरा सबसे पहले क्वेश्चन डॉक्टर साहब से होगा कि डॉक्टर साहब, व्हाट इज़ न्यूट्रिशन? न्यूट्रिशन है क्या चीज़? अस्सलाम वालेकुम। न्यूट्रिशन बेसिकली उसको आसान तरीके से समझाने के लिए मैं उसको दो चीज़ों में डिवाइड करूंगा। एक को मैक्रो न्यूट्रिएंट्स कहते हैं, जिसमें 3 बड़े अज्जा शामिल है, एक कार्बोहाइड्रेट, एक प्रोटीन और एक फैट्स, और दूसरा माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है जिसमें एलिमेंटल यानी ट्रेस एलिमेंट जिसके नमकियात कहते हैं वो शामिल होता है। तो जो कार्बोहाइड्रेट है वो हमारे जिस्म को 50% एनर्जी देती है। इस तरह समझे कि 4 किलो कैलोरी पर ग्राम पर केजी के हिसाब से, मतलब एक 1 kg का वेट है तो 4 किलो कैलोरी एनर्जी कार्बोहाइड्रेट की चाहिए। बाकी जो 50% है वो हम प्रोटीन और फैट से लेते हैं। डॉक्टर साहब, यहाँ पे मेरा एक क्वेश्चन है जो कि मैं आमिर हैदर से कहूँगा। आमिर भाई, आप हमें बताएं, एज अ बॉडी बिल्डर कार्ब्स क्यों ज़रूरी है? आफ्टर वर्कआउट क्यों ज़रूरी है, और वर्कआउट से पहले क्यों ज़रूरी है? एज अ बॉडी बिल्डर हम जो है ना ये कार्ब्स इस तरह यूज़ करते हैं, ऐसे एनर्जी सोर्स हम ऐसे देखते हैं, ठीक है। तो ये हम जो है ना सुबह में लेते हैं कार्ब्स को, वर्कआउट से पहले लेते हैं क्योंकि उस वक्त एनर्जी डिमांड है, फिर वर्कआउट के बाद क्योंकि हम सब कुछ रिप्लेनिश बैक हो जाए बैक, है ना। तो इस तरह हम ये यूज़ करते हैं कार्ब्स को। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, आप कंटिन्यू रखें कार्ब्स मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ। जिस तरह हैदर भाई ने बताया कि इसको एज अ प्राइमरी फ्यूल यूज़ करते हैं आफ्टर वर्कआउट एंड अर्ली मॉर्निंग, जब हम एक्सरसाइज करते हैं या वॉक करते हैं। उसका मैकेनिज़्म ऑफ एक्शन इस तरह होता है कि चूँकि हमने बताया कि कार्बोहाइड्रेट एज अ प्राइमरी सोर्स ऑफ एनर्जी है जो हमें फ़ौरन देती है, और उसकी वजह ये होती है कि उसके 2 काम होते हैं। एक तो ये है कि जो आपके बॉडी का स्ट्रेस है, क्योंकि जिस्म में एक ग्लूकोज या कार्बोहाइड्रेट की एक प्रॉपर मिकदार चाहिए होता है, जिससे कम होने की सूरत में बंदा हाइपोग्लाइसीमिक में चला जाता है, बेहोशी आ जाती है। तो उससे बचने के लिए हम डायरेक्ट वर्कआउट के बाद कार्बोहाइड्रेट लेते हैं डाइट की शक्ल में, मतलब खजूर वगैरह या जूस की शक्ल में। दूसरा फ़ायदा उसका ये है कि जो ही हम कार्बोहाइड्रेट लेते हैं तो लीवर, जो हमारा जिगर है, उससे इंसुलिन हार्मोन है वो रिलीज़ होती है। तो इंसुलिन बेसिकली क्या काम करता है कि वो कार्बोहाइड्रेट के साथ साथ प्रोटीन को भी अंदर एज अ कैरियर फैसिलिटेट करके मसल में लेके जाती है, तो मांस बन जाता है। तो ओवरऑल आमिर हैदर बताएगा कि वो मांस एज अ मसल स्टोर हो जाती है। डॉक्टर साहब, आपने तो बताया जो प्रोटीन के बारे में बताया ना, एज अ मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, कि प्रोटीन एनर्जी के लिए या मसल बिल्ड के लिए होता है ना। अब हम पूछेंगे आमिर भाई से भी कि बॉडी बिल्डिंग, एज अ बॉडी बिल्डर प्रोटीन क्यों ज़रूरी है, और कितने मिकदार में ज़रूरी है, और किस टाइम इसको यूज़ करते हैं? एज अ बॉडी बिल्डर पॉइंट ऑफ व्यू हम प्रोटीन जो है ना हमारे लिए बस बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ मसल्स है। हम प्रोटीन इंटेक को बहुत हाई लेकर जाते हैं, क्योंकि नॉर्मल जो बंदे हैं ना, नॉर्मल आदमी, वो जो है ना वो मतलब बहुत कम मिकदार में लेते हैं, बिल्कुल ठीक है। और हम बॉडी बिल्डर जो है ना वो बहुत एज अ नॉर्मल जिस्म वाला इंसान, जो कि बिल्कुल अगर नॉर्मल जिस्म वाला इंसान हो तो उसके लिए 1 ग्राम पर केजी ज़रूरी है, और अगर फिर बॉडी बिल्डर हो तो उसको 5 ग्राम पर केजी, 3 ग्राम पर केजी, जितना वो आगे जाए तो उसे फ़ायदा मिलेगा। हाई प्रोटीन टेक जो है ना वो बेसिकली मसल बिल्डिंग के लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है। चलिए अमीर भाई, हम यहाँ पे डॉक्टर साहब से क्वेश्चन पूछेंगे जो कि फैट्स के बारे में। फैट्स के बारे में हम डॉक्टर साहब बताएगा जी।
جیسا کہ میں نے بتایا کہ 100% انرجی میں سے 50% کاربوہائیڈریٹ دیتی ہے اور جو باقی 50% بچتی ہے وہ ہم فیٹ سے اور پروٹین سے حاصل کرتے ہیں. تو ان کی کمبینیشن سے 50% انرجی آتی ہے باڈی میں. تو جہاں تک فیٹ کا سوال ہے تو فیٹس دو قسم کے ہوتے ہیں, ایک اسینشیل فیٹی ایسڈ اور ایک نان اسینشیل فیٹی ایسڈ. اسینشیل فیٹی ایسڈ وہ فیٹی ایسڈ ہے جسے ہماری باڈی نہیں بناتی بلکہ اسے ہم آؤٹ سائڈ سورس سے لیتے ہیں, آؤٹ سائڈ خوراک سے, جس طرح اومیگا 3 فیٹی ایسڈ ہو گئے تو وہ باڈی کے جسم کے اندر جتنے بھی پروسیسز ہوتے ہیں اس کے لیے استعمال ہوتی ہے. اور دوسری جو نان اسینشیل فیٹی ایسڈز ہے جو باڈی میں بنتی ہے وہ ایز اے انرجی سورس استعمال ہوتی ہے. بالکل ڈاکٹر صاحب, آپ نے فیٹس کے بارے میں جو بتایا, یہاں پہ ہم عامر بھائی سے بھی پوچھیں گے کہ فیٹس جتنا ہم نے سنا ہے کہ باڈی بلڈرز بھی فیٹس لیتے کمپٹیشن کے ڈائٹ پلانز وغیرہ میں. تو عامر بھائی آپ ہمیں بتا دیں کہ فیٹس آپ کیسے لیتے ہیں اور کتنا لیتے ہیں؟ ویسے یہ تو آپ نے غلط سنا ہے کہ باڈی بلڈرز فیٹس لیتے ہیں, ٹھیک ہے نا, کبھی کبھار لوگ کہہ دیتے ہیں نا. نہیں, اصل میں فیٹ جو ہم ہے وہ ہم نہیں لیتے کیونکہ وہ آلریڈی ہڈن ہوتے ہیں ہمارے پروٹین میلز میں, کیونکہ پروٹین میلز ہمارے آلریڈی بہت زیادہ ہوتے ہیں, 7-8 میلز ہوتے ہیں, کم نہیں ہوتے. اس میں آلریڈی فیٹس انٹیک ہمیں ملتی ہے, اس سے بھی ہڈن فیٹس ملتے ہیں. مطلب اگر آپ چکن بریسٹ میں بھی دیکھیں تو اس میں بھی فیٹس موجود ہے. تو ہم پھر اگر فیٹس لیتے بھی ہیں تو وہ صرف اسینشیل فیٹی ایسڈ لیتے ہیں کیونکہ اس سے HDL جو ہے نا وہ بڑھتا ہے جسم میں. یہ ڈاکٹر صاحب بھی جانتا ہوگا اس کے بارے میں, ٹھیک ہے. تو اس کا مین مقصد یہ ہے کہ وہ جو اسٹور ٹرائگلیسیرائڈ فیٹس ہے اسے واپس کنورٹ کرتی ہے فیٹی ایسڈ میں. تو ایسے انرجی ہم وہ فیول دیتے ہیں پھر ہمیں, ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب یہاں پہ ابھی ایک فرینڈ نے ہمیں میسیج بھی کر دیا ہے کہ ڈاکٹر صاحب سے ایک کویشچن پوچھے جو کہ انسٹنٹ انرجی, یہاں پہ کویشچن آیا ہے انسٹنٹ انرجی کے بارے میں آپ کچھ بتا دیں. انسٹنٹ انرجی بیسیکلی وہ انرجی ہوتی ہے جو آپ کے باڈی کو امیڈیٹلی چاہیے ہوتا ہے, مطلب فوراً آپ کو باڈی کو درکار ہوتی ہے, اسپیشلی ایکسرسائز کے بعد یا اسٹریسفل ورک آؤٹ کے بعد. تو یہ کھجور کی شکل میں لیتے ہیں آفٹر ایکسرسائز اور وہ آپ کو فوراً انرجی دیتی ہے, ایز اے کاربوہائیڈریٹ استعمال ہو جاتی ہے بلڈ میں. جیسے کہ میں نے پہلے بتایا کہ اس کے 2 فائدے ہیں, ایک تو یہ ہے کہ انرجی مل جاتی ہے فوراً, اور دوسری بات یہ ہے کہ لیور سے انسولین ریلیز ہوتا ہے جو کہ کاربوہائیڈریٹ کو بھی مسل کے اندر لے کے جاتا ہے جو ایکسٹرا کاربوہائیڈریٹ ہوتا ہے, اور ساتھ میں پروٹین کو بھی مسل کے اندر لے کے جاتا ہے جو کہ اوور آل ماس بن جاتا ہے. بالکل ڈاکٹر صاحب, یہاں پہ میں اب انسٹنٹ انرجی کے بارے میں عامر بھائی سے پوچھوں گا کہ انسٹنٹ انرجی جب عامر بھائی ورک آؤٹ کرتا ہے اور اس کے بعد یہ کس شکل میں لیتے, کیا چیزیں آپ ذرا بتا دیں, اس کے بعد بس پھر وائنڈ اپ کرتے ہیں. اصل میں انسٹنٹ انرجی جو ہے نا یہ مطلب یہ صرف کارب سے ملتی ہے. اگر کاربز اگر کمپلیکس کارب بھی ہو, کمپلیکس یا سمپل کاربز ہو, تو ہم بیسیکلی کمپلیکس کاربز ورک آؤٹ سے پہلے لیتے ہیں کیونکہ وہ ہمیں سلو انرجی اسپائک دیتا ہے اور کنٹینیوسلی ہم ورک آؤٹ کرتے ہیں نا, اور اسٹروک گلائکوجن بھی ہوتا ہے. تو پھر اس کے بعد ہم سمپل کارب دیتے ہیں ورک آؤٹ کے بعد کہ وہ ہم اس لیے لیتے ہیں کیونکہ وہ ہم انسولین اسپائک کے لیے لیتے ہیں. مطلب آپ ایکسرسائز کے بعد انسولین کو اسپائک, جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ انسولین اسپائک کرنے سے سارے نیوٹرینٹس مسل میں جاتے ہیں اور مسلس بڑھتے ہیں اس سے, تو یہ ہم اس نظریے سے اس لیے لیتے ہیں. تو آپ اس میں کھجور لیتے ہیں کیا یا کوئی سمپل کارب میں ہم کھجور, بنانا وغیرہ یہ سارے سمپل کاربز ہیں, ٹھیک ہے. صحیح ہے. آج جو ہم نے نیوٹریشن کے بارے میں ڈسکشن کیا ڈاکٹر صاحب کے ساتھ اور عامر بھائی کے ساتھ, تو وہ تو بہت سمپل سی ڈسکشن تھی. انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں پھر بتائیں گے کہ کاربز
کاربس کتنا لینا چاہیے اور سمپل کاربس کیا ہے اور کمپلیکس کاربس کیا ہے. صحیح ہے, تو آپ ہمیں جوائن کریں. انشاءاللہ ہم آپ کو دوسرے ویڈیو میں اس کی پوری ڈیٹیل بتائیں گے. ہمارے یوٹیوب کے چینل فالو کریں, سبسکرائب کریں, انسٹاگرام کے بھی فالو کریں, اور فیس بک پہ جو کویسچن جس کے بھی کویسچن ہو وہ ہمیں میسج کیا کریں. انشاءاللہ ان کو سب کو جواب ملے گا. تھینک یو.